बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ कि आप तंदुरुस्त होंगे और दुआ करता हूँ कि आप हमेशा तंदुरुस्त रहें, क्योंकि तंदुरुस्ती से बड़ी कोई नेमत नहीं है। आपकी अपनी सेहत के आपके अपने इस चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन किराम, आज का हमारा मौजू है तुखम बालंगू या चिया सीड। आम तौर पे गर्मियों में हमारे यहाँ इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है, ख़ास तौर पे शरबत में। मुख्तलिफ़ तरह के शरबत जो बनाए जाते हैं उसमें बतौर कह लें कि एक फ्लेवर के तौर पे हम इसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन ये सेहत के लिए इसके कुछ फ़वाइद और नुकसानात आज हम बयान करेंगे। देखें, याद रखें, जो भी चीज़ फ़ायदा देती है अगर उसका हम गलत इस्तेमाल करें तो वो यकीनन नुकसान भी देती है। यही वजह है कि हर चीज़ का एक रोशन पहलू होता है और एक तारीक पहलू। और आज हम तुखम बालंगू के आपको फ़वाइद भी बताएंगे और इसके नुकसानात भी बताएंगे, इसका तरीका इस्तेमाल भी बताएंगे। तो वीडियो को कहीं से आप स्किप नहीं करें। ऐसा ना हो कि आप कोई ख़ास बात जो है वो आप मिस कर जाएं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाज़रीन इकराम, तुखम बालंगू या चिया सीड आम मरूफ़ आम चीज़ है, और ख़ास तौर पे जैसे मैंने अर्ज़ किया कि शरबतों में गर्मियों में इसका इस्तेमाल आम किया जाता है, फ़ालूदे वगैरह में इस्तेमाल करते हैं लोग। और इसको ठंडा तासीर होने की वजह से गर्मियों में ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, सर्दियों में अक्सर लोग अवॉइड करते हैं। लेकिन आजकल इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा इस हवाले से कुछ गलत चीज़ें भी फैलाई गई हैं, तो मैं आज उन चीज़ों की निशानदही कर दूंगा और आपको जहां इसके फ़वाइद बताऊंगा वहां इसके नुकसानात भी बताऊंगा। तो तुखम बालंगू का मिजाज जो है, इसकी तासीर जो है वो सर्द है। ठीक है जी, ये सर्द मिजाज की हामिल चीज़ है। अब इसके फ़वाइद और नुकसानात। अगर आप ठंडे मिजाज आपका मिजाज ठंडा है, ठीक है, तो आपके लिए बालंगू नुकसानदेह हैं। अब पता कैसे चलेगा कि जी आपका मिजाज क्या है? नंबर एक, अगर आपको पेशाब कसरत से आता है और पेशाब सफ़ेदी माइल आता है, अगर आप ज़ुकाम के मरीज़ हैं और लगातार छींके वगैरह आना, आँखों से पानी बहना, ये सारी अलामात हैं आपके जिस्म में ठंडक की ज़्यादती की, तो ऐसी सूरत में आप बालंगू का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा जैसे सर्दी का मौसम है, तो सर्दी में ज़रूरत होती है जिस्म को हरारत की। याद रखें कि हमारे जिस्म का जो टेम्परेचर है वो हमारे माहौल के टेम्परेचर के अगेंस्ट होता है, उसके पैरेलल कभी नहीं होता। जैसे जैसे सर्दी बढ़ती है वैसे वैसे हमारा जिस्म गर्म होता है और हमें जिस्म को गर्म रखने के लिए हरारत की ज़रूरत होती है। यही वजह है कि ज़्यादातर खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल सर्दियों में कसरत से किया जाता है। और ख़ास तौर पे ऐसे लोग के जो बहुत ज़्यादा ठंडे इलाकों में रहते हैं, वो ज़्यादा रोगनियात का इस्तेमाल और चर्बी वाले गोश्त का इस्तेमाल, इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के खुश्क मेवाजात का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कसरत से करते हैं, क्योंकि उनके जिस्म को हरारत की ज़रूरत होती है ठंडक का मुकाबला करने के लिए। तो सर्दियों में इसका इस्तेमाल मुकम्मल तौर पे आपको तर्क कर देना चाहिए। या अगर आप बहुत ज़्यादा ठंडे इलाके में रहते हैं जहाँ पे मौसम ज़्यादा ठंडा रहता है, तो वहाँ भी आप इससे गुरेज़ करें। अच्छा, अब आते हैं जी इसके फ़वाइद के मुतालिक। फ़वाइद में जी सबसे पहले ऐसे लोग के जिनको पेशाब में जलन का मसला है, पेशाब में रुकावट होती है, उनके लिए तुखम बालंगू बेहतरीन चीज़ है। मकदार ख़ुराक में आपको बाद में बताऊंगा कि इसका इस्तेमाल किस कदर करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ज़्यादा मकदार में इस्तेमाल करेंगे तो फिर भी आप इसके फ़वाइद की बजाय नुकसानात समेटेंगे। ठीक है जी। तो एक तरफ ये पेशाब की जलन को कम करता है, दूसरी तरफ ये पेशाब की मिकदार को बढ़ाता है। ऐसे लोग के जिनको पेशाब में रुकावट, जलन, दर्द या पेशाब कम आता है, उनके लिए तुखम बालंगू बहुत बेहतरीन चीज़ है। अच्छा, इसके अलावा ऐसे लोग के जिनको आंतों में ज़ख़म है, आंतों में ज़ख़म है या आंतों में वर्म है, उनके लिए भी तुखम बालंगू बहुत बेहतरीन चीज़ है। अच्छा, तीसरे नंबर पे ऐसे लोग के जो टाइफाइड के पेशेंट हैं या ऐसे लोग के जिनको खाना खाने के बाद पेट में दर्द होता है, उनके लिए भी तुखम बालंगू अल्लाह पाक की बनाई हुई एक बहुत बड़ी नेमत है। ठीक है जी। अच्छा, अब ये तो चंद मोटे मोटे मैंने आपको बता दिए इसके फ़वाइद। अच्छा, अब आते हैं कि इसका एक ऐसा फ़ायदा कि जिसे हम इग्नोर भी नहीं कर सकते, और इस फ़ायदे को नुकसान में बदलना, ठीक है जी,
وہ بھی اگر ہمارا یعنی ہمیں ٹھیک طرح سے اس کے بارے میں علم نہیں ہوگا تو ہم بجائے اس کا فائدہ حاصل کرنے کے اس کے فائدے کو ہم نقصان میں بدل دیں گے۔ کیسے؟ سب سے پہلی چیز ہے کہ بالنگو میں قدرتی طور پہ فائبر ہوتا ہے، یہ جب آپ اس کو ڈالتے ہیں پانی میں تو یہ پھول جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ آپ میں یعنی ان لوگوں کے لیے بہت مفید ہے کہ جن کو بھوک کی بہت زیادہ زیادتی رہتی ہے، کھاتے رہتے ہیں لیکن پیٹ نہیں بھرتا، ان کے لیے بہت اچھی چیز ہے۔ اچھا، اب یہ تو اس کا ایک فائدہ ہو گیا کہ ان کی بھوک جو ہے وہ نارمل ہو جائے گی، ان کی بھوک اعتدال پہ آ جائے گی۔ نقصان کن کے لیے ہے؟ نقصان ان کے لیے ہے ناظرین کہ جن کو بھوک آلریڈی نہیں لگ رہی، جن کو بھوک پہلے نہیں لگ رہی، ٹھیک ہے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ میں ایسے لوگوں کو، ایسے بیمار لوگوں کو بھی اچھا سمجھتا ہوں ایسے تندرست لوگوں کی نسبت کہ جن کو بھوک نہیں لگتی۔ بھوک لگنے کا جو عمل ہے یہ آپ کے ہاضمے کے نظام کی درستی کی علامت ہے۔ یاد رکھیں، آپ کو اگر بھوک لگتی ہے، ٹھیک بھوک لگتی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جو پہلے غذا کھائی وہ مکمل طور پہ ہضم ہو چکی ہے، لہٰذا آپ جو ہے جسم اب اگلی غذا کی ڈیمانڈ کر رہا ہے۔ تو اس لیے اگر آپ کو پہلے بھوک کی کمی رہتی ہے بہت زیادہ تو اس صورت میں آپ اس کو استعمال نہ کریں۔ اچھا جی، اب آتے ہیں اس کے ایک مزید فائدے کے متعلق کہ اکثر لوگوں کو معدے کے منہ کا ورم ستاتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ جو ہماری یہ سینے کی یہ جو درمیان والی ہڈی ہے اسے سٹرنم کہتے ہیں، جہاں پہ یہ سٹرنم ختم ہوتی ہے، اس کے نیچے آپ جہاں پہ یہ ہڈی ختم ہو رہی ہے وہاں آپ اگر ہاتھ رکھ کے دباؤ دیں تو ایسے لوگوں کو وہاں پہ درد ہوتا ہے اور اکثر جلن ہوتی رہتی ہے جیسے مرچیں لگ رہی ہوں۔ تو ایسی صورت میں بالنگو کا استعمال یوں سمجھ لیں کہ ہزاروں دوائیوں سے بہتر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب کرنا آپ نے یہ ہے کہ اس صورت میں آپ نے بالنگو کو تنہا استعمال نہیں کرنا، اکیلا استعمال نہیں کرنا، بلکہ آپ نے اس کی ٹھنڈک کو مینج کرنے کے لیے آپ نے اس میں جو ہے وہ اجوائن دیسی شامل کرنی ہے۔ آپ 3 حصے اجوائن دیسی، چوتھا حصہ بالنگو، ان 3 چیزوں کو آپ ملا کے رکھ لیں۔ مثال کے طور پہ اگر آپ 50 گرام تخم بالنگو لے رہے ہیں تو آپ 150 گرام اس میں اجوائن شامل کریں، دونوں کو اچھی طرح باریک کر لیں۔ باریک کرنے کے بعد آپ نے اس کی جو مقدار خوراک ہے وہ چائے والے چمچ کا چوتھا حصہ کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ چائے والے چمچ کا چوتھا حصہ دن میں 3 بار آپ تازہ پانی کے ساتھ لیں۔ اچھا، ایسے لوگ کہ جن کو پیلیا ہو گیا ہے، آنکھیں پیلی ہیں، یرقان ہو گیا ہے، تو یرقان میں آپ نے اس کو 1 سے 1.5 چائے کا چمچ عرق کاسنی میں ملا کے لیں تو بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ اس کو عرق سونف میں لیتے ہیں تو بھی بہترین فائدہ کرتا ہے۔ ایسے لوگ کہ جن کی SGPT بڑھی ہوئی ہوتی ہے جگر میں، گرمی کے لیے وہ بڑے پریشان ہوتے ہیں کہ جی جب وہ SGPT رپورٹ کرواتے ہیں تو وہ ہائی ملتی ہے، تو ایسے لوگوں کے لیے بالنگو بہت بہترین چیز ہے۔ انہیں چاہیے کہ گرمیوں میں شربت بزوری کے ہمراہ سے لیں، اور گرمیوں میں آپ 3 عرق ملا لیں۔ آپ عرق پودینہ، عرق سونف اور عرق کاسنی یہ برابر مقدار میں ملا کے رکھ لیں۔ اب اس میں سے آپ 1 کپ لیں عرق کا اور اس میں 2 کپ پانی کے شامل کریں، اس میں آپ 1 سے 1.5 چمچ تخم بالنگو یا چیا سیڈ بھگو کے رکھ دیں، اور 2.5 سے 3 گھنٹے کے بعد آپ اسے ہلائیں اور ہلا کے پی جائیں۔ اچھا، یہ کام آپ نے کھانا کھانے کے بعد نہیں کرنا، ٹھیک ہے جی۔ تخم بالنگو آپ کے ہاضمے کو سست کرتا ہے، اس لیے اسے کھانے کے فوراً بعد کبھی استعمال نہ کریں، بلکہ کھانے سے اس کو 1 گھنٹہ پہلے لیں، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، اب جیسے میں نے گرم مزاج مریضوں کی نشاندہی کی ہے کہ پیشاب میں جلن ہوتا ہے، آنکھیں زرد رہتی ہیں، منہ کڑوا رہتا ہے یا پیٹ میں مروڑ رہتا ہے، پخانے میں آؤں جیسے لیس ہوتی ہے وہ آتی ہے، طبی زبان میں اس کو آؤں آنا کہتے ہیں، تو اس میں بھی بالنگو بہت بہترین چیز ہے۔ آپ اسی مقدار میں اسی طرح سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کا بہترین طریقہ استعمال یہی ہے۔ اور مقدار خوراک بھی جیسے میں نے عرض کرتی ہے، آپ نے اس سے تجاوز نہیں کرنا، آپ نے اسی مقدار کو ذہن میں رکھ کے آپ نے جب بھی اس کو استعمال کرنا ہے اسی مقدار کے حساب سے کرنا ہے۔ اور انگریزی کے ایسے مہینے جن میں آر نہیں آتا، ناظرین اکرام ذرا توجہ کریں کہ وہ کون سے مہینے ہیں کہ جن کو اگر ہم انگلش میں لکھیں تو ان میں انگلش کا الفابیٹ آر نہیں آتا، تو ان مہینوں میں آپ بالنگو کا استعمال آنکھیں بند کر کے کر سکتے ہیں، آپ کو اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔
اچھا، اس کے علاوہ گرمیوں میں یہ آپ کو ہیٹ سٹروک سے بچاتا ہے، یہ آپ کو ڈی ہائیڈریشن سے بچاتا ہے، آپ کی پیاس کو کنٹرول کرتا ہے، آپ کے پیشاب کو صاف کرتا ہے۔ جن لوگوں کے جسم میں بہت زیادہ ہیٹ کی وجہ سے، جسم میں گرمی کی وجہ سے گردوں پہ ورم آ جاتا ہے، ان کے لیے بھی تخم بالنگو بہت بہترین چیز ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا، اپنے گرد و نواح میں رہنے والے تمام لوگوں کا، اپنی صحت کا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔